أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. برادران اسلام، کل میں نے آپ کے سامنے اقوال یا اذکار جن کے ذریعے انسان اپنی زندگی میں برکت حاصل کرتا ہے، ان میں سب سے بہترین وسیلہ سبب اللہ تعالیٰ کا کلام ہے. اس سلسلے میں کچھ باتیں میں نے پیش کی تھیں. وہ اقوال یا اذکار جن کے ذریعے انسان اپنی زندگی میں برکت لاتا ہے، انہی میں سے وہ اذکار ہیں جو ہمیں زندگی میں سکھائے گئے ہیں، بتائے گئے ہیں. ان اذکار کا اہتمام کرنا اور اٹھتے ہوئے بیٹھتے ہوئے اللہ کا ذکر کرنا انسان کی زندگی میں خیر اور برکت اس کے ذریعے حاصل ہوتی ہے. خصوصاً صبح شام کے اذکار ہیں. اللہ تعالیٰ نے حکم دیا قرآن مجید کی آیتوں میں کہ انسان کو چاہیے کہ اللہ کی حمد اور تسبیح بیان کرے سورج طلوع ہونے کے بعد اور سورج غروب ہونے سے پہلے. تو ان اذکار کا اگر کوئی آدمی اہتمام کرتا ہے تو برائیاں اس سے دور ہوتی ہیں اور خیرات اور برکات اس کی زندگی میں آتی ہیں. یہاں میں مثال کے طور پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک حدیث رکھنا چاہوں گا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جو آدمی صبح شام کے اذکار میں صبح میں تین مرتبہ شام میں تین مرتبہ ذکر کا اہتمام کرتا ہے. ذکر کیا ہے؟ بسم اللہ الذی لا یضر ما اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. صبح میں تین مرتبہ پڑھ لیا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ شام تک وہ ہر طرح کے شر سے محفوظ ہو جاتا ہے، اور شام میں تین مرتبہ پڑھ لیا تو صبح تک ہر طرح کے شر سے محفوظ ہو جاتا ہے. اس حدیث کے جو روایت کرنے والے راوی وہ عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے تابعی عبان ابن عثمان، اپنے باپ عثمان ابن عفان اور وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت کرتے ہیں. مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے، یہ حدیث بیان کر رہے تھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہ صبح میں تین مرتبہ جو اس ذکر کا اہتمام کرتا ہے شام تک کوئی چیز نقصان نہیں پہنچائے گی، اور شام میں کوئی آدمی ذکر کا اہتمام کرتا ہے تو صبح تک کوئی چیز نقصان نہیں پہنچائے گی. جب یہ حدیث بیان کر رہے تھے تو مجلس میں بیٹھا ہوا ایک آدمی ان کا ہاتھ دیکھ رہا تھا. دراصل ان کا ایک ہاتھ فالج کی وجہ سے بیکار ہو چکا تھا، فالج کا حملہ ہوا ہے، ہاتھ بیکار ہے، تو ہاتھ کی طرف دیکھ رہا تھا. تو عبان ابن عثمان رحمہ اللہ سمجھ گئے کہ وہ کہنا کیا چاہتا ہے. اگر ان ذکر کا اتنا فائدہ ہے، اتنی خیر اور اتنی برکت ہے، تو ایسی صورت میں آپ نے اگر ان ذکر کا اہتمام کیا ہے تو آپ کا ہاتھ بیکار کیوں ہو گیا، فالج کا حملہ کیسے ہو گیا؟ تو اس کے مفہوم کو انہوں نے سمجھتے ہوئے اس سے کہا کہ دیکھو، نبی علیہ السلام کی جو حدیث میں نے بیان کی ہے یہ بالکل اپنی جگہ صحیح ہے، یہ حدیث سچی ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ روزانہ میں اپنی زندگی میں صبح شام اس ذکر کا اہتمام کرتا ہوں. یہ ذکر
ادا کرتا. اتفاق کی بات ہے کہ ایک مرتبہ میں نے اس ذکر کو ادا نہیں کیا، ادا کرنا بھول گیا، مجھ سے کوتاہی ہو گئی، اور جس دن میں نے اس ذکر کا اہتمام نہیں کیا اتفاق سے اسی دن میرا ہاتھ بیکار ہوا ہے، اسی دن فالج کا حملہ ہوا ہے. میرے دوستو آپ اندازہ لگائیں کہ نبی علیہ السلام کے بتائی ہوئے ذکر پر کتنا یقین تھا، کتنا اعتماد تھا کہ جب تقدیر کا معاملہ آتا ہے تو بھول گئے ادا کرنا اور ان کے ہاتھ بیکار ہو گیا، فالج زدہ ہو گیا. امام قرطبی رحمہ اللہ نے اپنا واقعہ بھی تفسیر میں نقل کیا، وہ کہتے ہیں کہ میں ہمیشہ اس ذکر کا اہتمام کرتا اور ہر طرح کی برائی سے شر سے اپنے آپ کو محفوظ رکھے ہوا تھا، لیکن اتفاق کی بات کہ جب ایک مرتبہ میں مدینے میں تھا، مسجد نبوی میں تھا، رات کے اندھیرے میں میں اپنے گھر جا رہا تھا کہ اچانک بچھو نے ڈنٹ مار لیا، بچھو نے نقصان پہنچا دیا، کاٹ لیا. میں سوچتا ہوں کہ معاملہ کیا ہے، جب میں سوچنے لگا تو مجھے یاد آیا کہ آج اتفاق سے یہ ذکر ادا کرنا مجھ سے بھول گیا، ادا نہیں کر پایا، جس کی وجہ سے بچھو نے ڈنک مار لیا. میرے دوستو آپ اندازہ لگائیں اس ذکر میں اللہ تعالیٰ نے کتنی برکتیں رکھی ہیں کہ انسان اس ذکر کو ادا کر لے، بے ذکر ہو جائے، ہر طرح کے شر سے، ہر طرح کی برائی سے، ہر طرح کی مصیبتوں سے اللہ تعالیٰ نے اذکار میں بڑی خیرات اور بڑی برکتیں رکھی ہیں. اور رب کریم نے یونس علیہ السلام کا یہ ذکر بھی بیان کیا قرآن مجید، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اس ذکر کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی اسی آیت میں بیان کیا کہ یونس علیہ السلام اس ذکر کا اہتمام کرتے اور اللہ تعالیٰ نے اس ذکر کے اہتمام کی برکت بھی بیان کی کہ اس ذکر کے اہتمام کرنے کی وجہ سے کیا برکت ان کو حاصل ہوئی، کیا خیر ان کی زندگی میں آیا. کہا اللہ تعالیٰ نے کہ اگر یونس علیہ السلام اس تسبیح اس ذکر کا اہتمام نہ کرتے تو قیامت تک وہ مچھلی کے پیٹ میں ہوتے، قیامت تک اللہ تعالیٰ ان کو مچھلی کے پیٹ میں رکھتا. تسبیح کہنے کی وجہ سے، اللہ کے ذکر کرنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا کو سنا. فنادا فی الظلمات، تاریکیوں میں یونس علیہ السلام نے ہم کو پکارا، ہم کو یاد کیا تین تین تاریکیوں سے، ایک تو مچھلی کے پیٹ کی تاریکی، رات کا اندھیرا اور سمندر کے پانی کی تاریکی، اللہ نے ان کی دعا کو سن لیا اور نجات دے دیا. اور رب کا وعدہ ہے یہ صرف ذکر یونس علیہ السلام کے ساتھ خاص نہیں، رب کریم نے کہا کہ فنجیناہ من الغم، جب ذکر کا انہوں نے اہتمام کیا تو مصیبت سے، غمی سے ہم نے ان کو نجات دیا. وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ، رب کا وعدہ ہے کہ جو بھی مومن کسی مصیبت میں، کسی پریشانی میں، کسی غم میں اس ذکر کا اہتمام کرتا ہے تو ہم اس کو بھی نجات دیں گے، اس کو بھی ہم مصیبت سے نکالیں گے، یہ رب کا وعدہ ہے. اور نبی علیہ السلام نے اپنی ایک حدیث میں فرمایا کہ یونس علیہ السلام کی اس دعا کو کوئی بھی مومن کسی بھی مصیبت میں اس کا اہتمام کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ہر مومن کو، اہتمام کرنے والے کو ہر قسم کی مصیبت سے نجات دیتا ہے. میرے محترم مسلمان دوستو، ذکر کے بڑے فضائل ہیں، بڑے خیرات ہیں، بڑی برکات ہیں. میں نے کل بیان کیا تھا کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے خیر رکھا ہے، برکت رکھی ہے، اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے اذکار میں انسان کے لیے خیر رکھا ہے. انسان اپنے گھر میں داخل ہوتا ہے، بسم اللہ کہہ کر دروازہ بند کرتا ہے، شیطان اپنے حواریوں سے کہتا ہے کہ واپس چلے جاؤ، تمہارے لیے رات میں گھر میں بسر کرنے کا کوئی ذریعہ نہیں، کیونکہ اس نے اللہ کا نام لے لیا. بسم اللہ کہہ کر کھاتا ہے تو شیطان کہتا ہے کہ تم کھانے میں شریک نہیں ہو سکتے. بسم اللہ کہہ کر اپنی بیوی سے ملتا ہے، شیطان دور ہو جاتا ہے. کتنے خیرات ہیں، کتنے برکات ہیں. انسان اگر اللہ کا نام لے کر کھاتا ہے، اللہ کا نام لے کر دروازہ بند کرتا ہے، اللہ کا نام لے کر کوئی اچھا کام کرتا ہے،
تو اللہ تعالیٰ اس کی زندگی کو خیر سے بھر دیتا ہے اور شیطان کے شر سے اللہ تعالیٰ اس بندے کو محفوظ کر لیتا ہے۔ لہذا ایک مومن کو چاہیے کہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کا ذکر اور اللہ کو یاد کیا کرے۔ اس ذکر کے ذریعے، اللہ کے یاد کے ذریعے انسان کو اللہ کی برکتیں حاصل ہوتی ہیں۔ رب کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو ذکر کثیر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں کو خیر سے، برکتوں سے بھر دے اور اللہ تعالیٰ ہر طرح کے شر سے محفوظ رکھے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔